उस औरत ने एक ऐसे अजीम इंसान को पैदा किया है। वो खुद तो चली गई है, लेकिन ये दुख जो है ना इमरान खान की दिल में जगह कर गया था। जब ये देखती रहती हूँ मेरा बहुत दिल दुखता है, लेकिन बस में हमारा कुछ भी नहीं है। एक ही दुआ है बस, इमरान खान आपकी मदद अल्लाह ही करे, हमारी दुआएं करे और आपकी मदद अल्लाह करे। अब वो ऐसे फरिश्ता नुमा इंसान है कि मुझे जानता भी नहीं है, ना मुझे वो पहचानता था। पूरे शौकत खानम में जो औरतें थी तो हमने बाकायदा उसके लिए 2-2 बजे उठ के सूरत यासीन के वजीफ़े किए हैं, उसके लिए ताजुद की नमाज पढ़े हैं। ज़िंदगी का जीना छोड़ दिया था, ये इतनी बीमार थी। ये तो बस अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि या अल्लाह आप ही इमरान खान की मदद करना। इस इंसान ने मतलब है हमारे लिए हर रास्ता खोला है, हमारे बच्चों के लिए ज़िंदगी के रास्ते खोले हैं। अब पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों जिंदा दिलों और जागती आंखों को सुबह टीवी के साथ किंजा वहीद का सलाम। नाजरीन, इस वक्त हम जीपीओ चौक में मौजूद हैं और हमारे पास से ये माँ जी गुजर रही थी, तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ बातचीत, कुछ पैगाम आप तक पहुँचाना चाहूँगी। तो आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं यहाँ मुसाफिर आई हुई हूँ और मुसाफिर की वजह मेरी शौकत खानम हॉस्पिटल है, जो कि मैं अपनी बेटी का इलाज करने के लिए यहाँ आई हूँ। मैं रैली के लिए तो नहीं आई थी, मैं यहाँ से गुज़र रही थी तो रास्ते बंद थे, नफरी थी और एक बात और दूसरी बात, लेकिन बहरहाल हम जब यहाँ से गुज़र रहे थे तो मुझे जब देखा तो दुख बहुत ज़्यादा हुआ। दुख इस बात का हुआ कि अल्लाह रहम करे हम सब पर। जिस इंसान ने मतलब है हमारे लिए हर रास्ता खोला है, हमारे बच्चों के लिए ज़िंदगी के रास्ते खोले हैं, अब उसकी रैली के लिए रास्ते या हमें जाना नहीं दिया जा रहा है। ये तो बस अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि या अल्लाह आप ही इमरान खान की मदद करना, क्योंकि इंसान की बस में तो अभी कुछ भी नहीं है। मेरी बेटी का इलाज जो है ना शौकत खानम में हो रहा है और फ्री, बिल्कुल फ्री। जो फरिश्ता नुमा इंसान है जिसने हमारी बहुत से माँओं के बच्चों को ज़िंदगी दी है, आज वो इतनी मुसीबत में है, तो मैं सिर्फ यही दुआ करूँगी या अल्लाह उसकी मुसीबत ही ख़त्म कर दे। या अल्लाह इन छोटे छोटे बच्चों की सुन ले, जो हमारे लिए इधर फरिश्ता खुदा ने भेजा है, इसके आप फरिश्ते भेज के इसकी सिफारिश कर दे और इसको अपनी ज़िंदगी में अपनी सहूलत और अपनी खुशियों के साथ ज़िंदगी गुजारने दे। और मैं पाकिस्तान से और हर मुसलमान और हर एक बंदे से यही अपील करती हूँ कि बस उसके लिए दुआएं की जाएं। बाकी रैली या जो कुछ भी किया जाता है उससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो दुआएं ऐसी चीज़ें कि वो रद्द नहीं होंगी इंशाल्लाह। तो मेरी बेटी का तो इलाज हो रहा है, हम इतनी दूर से आ रहे हैं KPK से, यहाँ हमारा रहना सहना, और उसने मैंने वैसे भी बहुत मतलब है इस इलाज के बावजूद भी उसने मेरी मदद की है। जब मैं यहाँ आई थी तो अनजान थी, तो मैं ज़मान पार्क गई हूँ, तो मैंने उसको कहा मेरा कोई ठिकाना नहीं है। उस शख्स ने मुझे खान साहब को उसको मैंने कहा मैं एक माँ बेटी यहाँ आए हुए, हमारा कोई ठिकाना नहीं है। उसने मुझे अच्छे होटल में अरेंज किया, कोई होटल था, उसमें हमने कुछ दिन गुजारे। ये कब की बात है? ये तकरीबन इस बात के 8-9 महीने हो गए हैं। तो 8-9 महीने? हाँ जी, इसकी जो इलाज था ना, हमने इधर साल गुजारना था, तो वो उसके लिए रहना यहाँ था। तो वो फिर मैंने यहाँ तकरीबन ये जो महीने थे ना, उसकी हर एक चीज़ में सहूलत, कमरा भी मिल गया, खाना पीना भी मिल रहा था, और ये बच्ची में और यहाँ इलाज हो रहा था। 9 माह कबल आपकी मुलाकात खान साहब से हुई या फिर किसी नुमाइंदे से उनके? नहीं, नुमाइंदे से हुई थी। खान साहब को जब पता चल गया था तो खान साहब ने फिर हमें उनको कह दिया कि इसको सेफ कर दो, इसकी बंदोबस्त कर दो, जब इसके साथ कोई मर्द नहीं है तो अल्लाह ने हमें जगह दे दी है। इज़्ज़त के साथ हमने कुछ अरसा जो था इसके एक इलाज के लिए पूरा इधर 1 साल हमने इस शहर में गुजारा है। तो वो फिर गुजर गया था, फिर हम चले गए थे गांव। अब हम आते जाते हैं, अब महीने बाद कीमो होती है, कीमो के लिए आते हैं और जाते हैं। अभी भी कल कीमो है इसकी, परसों कीमो है, और फिर हम वापस चले जाएंगे। तो ये एक ही दुआ है बस, इमरान खान आपकी मदद अल्लाह ही करे, हमारी दुआएं करे और आपकी मदद अल्लाह करे। अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं है हमारा। अल्लाह पाक आपको सब्र दे। आमीन। वो ऐसे फरिश्ता नुमा इंसान है कि मुझे जानता भी नहीं है, ना मुझे वो पहचानता था, लेकिन एक गरीब की उसने सुनी,
نہ کہ علاج اور علاج کے علاوہ رہائش تک. ایک بہن سمجھ کر, ایک بیٹی سمجھ کے ہماری سیفٹی کی ہے اس نے. تو جب ایک ہی کی ہے تو پوچھو وہ کتنوں کا کرے گا. یہ ایک میں گئی ہوں, اس نے کسی کو بھی نہیں کیا ہے, مایوس نہیں کیا ہے. میں نے دیکھا ہے جب میں گئی ہوں جتنا میں نے اس کا انتظار کیا, وہ ہر کسی سے مل رہے تھے, ہر کسی کی مدد کر رہے تھے. مجھ سے ملے نہیں ہیں, میری بیٹی سے ملے ہیں, اور پھر بس ہمیں علاج شروع کر دیا ہے. کیا نام ہے بیٹی کا؟ خوبصورت. السلام علیکم خوبصورت. وعلیکم السلام. آپ کا نام خوبصورت کس نے رکھا؟ ماما نے. آپ تو واقعی میں بہت خوبصورت, اور نام بھی خوبصورت ہے آپ کا. یہ اتنی بیمار تھی کہ میں نے زندگی جی. کا جینا چھوڑ دیا تھا. یہ اتنی بیمار تھی, میں نے دنیا کے پاس ہر ایک بات کے لیے میں نے پیچھے چھوڑ دی تھی, بس صرف اس کے لیے. اس کو میں نے گود میں لے کر آئی تھی, اور گود سے میں نے اس کو جو ہے نا اپنے پاؤں پہ کر دیا ہے. یہ اپنے پاؤں پہ اب شکر ہے جاتی ہے, پھرتی ہے, گھومتی ہے. تو میں تو بہت دعائیں دیتی ہوں. یہ دعائیں ہیں جو اس کا ساتھ دے رہے ہیں ابھی تک, اور انشاءاللہ آگے بھی دیکھیں. مجھے اپنی دعاؤں پہ یقین ہے اور اپنے رب پہ یقین ہے. میں بہت جب یہ دیکھتی رہتی ہوں میرا بہت دل دکھتا ہے, لیکن بس میں ہمارا کچھ بھی نہیں ہے. ایک غریب کی آواز سے کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن اللہ جو ہے نا وہ کبھی کبھی ایک غریب کا بھی سن لیتا ہے, اور اس کا جو ہے نا کوئی مددگار بھیج دیتا ہے, اور انشاءاللہ بھیجے گا. نماز پڑھتی ہیں آپ؟ میں نماز تو کیا, میں تہجد کی نمازیں پڑھتی ہوں الحمدللہ. اور جب تک میں نے 1 سال یہاں گزارا ہے, جمعرات اور پیر کا میرا باقاعدہ روزہ ہوتا تھا. اور یہ جو حالات خراب ہوئے یہ پچھلے روزے سے خراب ہوئے ہیں. تو پچھلے روزے سے ہم پورے شوکت خانم میں جو عورتیں تھیں, تو ہم نے باقاعدہ اس کے لیے 2 بجے اٹھ کے سورۃ یاسین کے وظیفے کیے ہیں, اس کے لیے تہجد کی نمازیں پڑھے ہیں, اور کہا ہے کہ یا اللہ آپ ہی اس بھی اپنے امان میں رکھنا. اور وہی بات ہے کہ اب تک اس کو اپنے امان میں ہی رکھے گا, اور انشاءاللہ آگے بھی رکھے گا. بس اللہ تعالیٰ مشکل آسان کر دے. جو بھی مشکل ہے میری دعا ہے اللہ سے. مجھے نہیں پتہ, مجھے سیاست سے کوئی واسطہ نہیں ہے. میں نہ عمران خان کی سیاست سے مطلب خبر ہوں, نہ اس سے. میں صرف اچھائی سے خبر ہوں کہ اس نے ایک اچھا کام کیا ہے. میں KPK سے آئی تھی یہاں لاہور شوکت خانم, وہ بس علاج تھا, شروع ہو گیا, پھر رہنے کا مسئلہ تھا, وہ کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو بہت زندگی دے, خوشیاں دے, اور جو اس کی کامیابی کے راستے قدم جا رہے ہیں وہ کر لے بس. آپ بھی ماں ہیں, اور عمران خان صاحب کی والدہ کے نام پر جو ہے شوکت خانم ہسپتال ہے, تو ان کے لیے آپ کیا کہیں گی؟ میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت فردوس میں جگہ دے. اور اس عورت نے ایک ایسے عظیم انسان کو پیدا کیا ہے. وہ خود تو چلی گئی ہے, لیکن یہ دکھ جو ہے نا عمران خان کی دل میں جگہ کر گیا تھا. اگر وہ جگہ نہیں کرتا نا تو ہم مائیں پتہ نہیں کتنی مائیں, یہ ایک میں نہیں ہوں. اگر آپ کوئی اس شوکت خانم ہاسپٹل میں انٹر نہیں ہوا آج تک, لوگ نہیں جاتا, ڈرتا ہے کہ بیماری ہے, یہ ہے. لیکن اس کا اتنا اچھا نظام ہے نا کہ ڈاکٹر جس ٹیبل پہ مریض کھاتے ہیں اسی پہ ڈاکٹر ہی آ کے کھاتے ہیں. کینٹین ایک ہے اس کے جو ہے نا, واش روم ایک ہے. کسی چیز میں ایسے فرق نہیں ہے کہ وہ میں کہوں کہ یہ امیر ہے اور یہ غریب ہے, نہیں ہے. مجھے اتنا وہ ہوا ہے, عرصہ ہوا ہے نا, کسی نے کسی سے غلط بات تک نہیں کی ہے. اور جو اس ماں نے عظیم بیٹے کو پیدا کیا, تو پھر اس بیٹے نے ہر ماں کو اور ہر بیٹی کو ماں کے گود سے نہیں چھینا. صرف ایک عمران خان سے جب ماں چھینی گئی ہے, وہ علاج نہیں تھا ادھر, تو اس نے ادھر ایسے علاج اور ایسے حالات, ایسے چیزیں پیدا کی ہے نا کہ میں وہ دیکھتی ہوں تو حیران ہو جاتی ہوں. یہ دیکھو میری بیٹی آپ لوگوں کے سامنے, اس کے یہ بال سب گر گئے تھے, ابھی شکر الحمدللہ اس کے بال بھی آ گئے ہیں. یہ خود چل پھر بھی سکتی, یہ چل پھر نہیں سکتی تھی, اتنی خراب ہو گئی تھی. تو بس میری تو یہی التجا ہے. یہ دیکھ کے بہت افسوس ہوا مجھے, یہ جو راستہ بند تھا, یہ جو لوگوں کو مطلب ہے وہ کیا گھیرا ہوا ہے یا کسی کو بگا رہا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. میں تو کہتی ہوں ملک میں عوام کو چھوڑنا چاہیے, وہ اپنے لیے اپنا بچہ خود چن لے. اللہ تعالیٰ ہمارا بچہ ہے, پھر اس نے بعد جو ہمارا خیر خواہ ہے تو وہی ہمارے لیے اچھا ہے نا. خوبصورت جو ہے اس سے ہم تھوڑی سی بات چیت کریں گے. بیٹا آپ کو سوئیاں وغیرہ لگتی ہیں تو درد ہوتا ہوگا؟ ہاں. ابھی بھی لگتی ہیں؟ اب نہیں لگتی؟ نہ. کیمو کب ہے؟ کب ہے کیمو؟ کب ہے آپ کی؟ پرسوں. پرسوں ہے, تب بھی سوئی لگے گی؟
تو درد ہوتی ہے. ماما بتا رہی ہیں کہ آپ کے بال اتر گئے تھے. تو بال اتر گئے تھے تو برا لگتا ہوگا. نہیں لگتا تھا. ماشاءاللہ سے آپ اتنی پیاری بچی ہو نا, میرا تو دل کر رہا ہے کہ میں ساتھ ہی لے جاؤں آپ کو. بس جانا ہے میرے ساتھ؟ آ جاؤ. اچھا مجھ سے دوستی کرنی ہے؟ ادھر دیکھو ذرا, وہ کیا کہہ رہے ہیں. ہاں نا, دوستی کرنی ہے, آ جاؤ. اپنا نام خود بتاؤ, کیا نام ہے؟ خوبصورت. پڑھتی بھی ہے خوبصورت؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہے؟ نرسنگ. ماشاءاللہ, اللہ پاک آپ کو صحت دے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ جو ہے ایک محترمہ موجود تھیں اپنی بچی کے ساتھ, جس کا علاج جو ہے شوکت خانم ہاسپٹل میں ہو رہا ہے, اور انہوں نے بتایا کہ بھی شوکت خانم ہاسپٹل جو ہے اس کی کیا صورتحال ہے اور کس طرح سے جو ہے علاج کروایا جا رہا ہے وہاں پر, اور ایک پیسہ بھی ان کو نہیں دینا پڑ رہا ہے. کنزا وحید کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.